کاش تیری آنکھیں تیرگی لے کر کوئی آئے تو روشنی لے کر، بے کسی اور بے بسی لے کر ہم کدھر جائیں مفلسی لے کر، ہم کو دے جائے گی دغا آخر کیا کریں ایسی زندگی لے کر، کون خاطر میں تم کو لائے گا جا رہے ہو جو سادگی لے کر، شہر تیرا کسے گوارا تھا آ گئی مجھ کو بے خودی لے کر، کچھ خبر ہی نہیں کہاں آخر مجھ کو جائے گی عاشقی لے کر، دشت و صحرا میں میں بھٹکتا ہوں ایک عرصے سے بے کلی لے کر، دل کی روداد تھی سنانی مجھے آ گیا سو میں شاعری لے کر، اس نے مانگا تھا صرف دل رفت اور آیا میں جان بھی۔